वसल्लिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अच्छे अच्छे बहन भाइयों बेटियों बेटों सबको सलाम। अल्लाह ताला आप सबको 5 वक्त का नमाजी बनाए और कुरान शरीफ सुनने पढ़ने वाला बनाए, अमल करने वाला बनाए, आमीन सुम्मा आमीन। और हमने सूरत बकरा ख़त्म की है और आज हम आले इमरान का किस्सा लिखेंगे, बीबी मरियम अलैहिस्सलाम का। और मरियम के मैनी है इबादत, और मरियम का थोड़ा सा हवाला देंगे। और हज़रत जो इमरान थे मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद थे, और ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये आपस में एक दूसरे की नस्ल में से थे। तो अब मैं थोड़ी सी तलावत करती हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। ए नबी लोगों से कह दो कि अगर तुम हकीकत में अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी इख्तियार करो, और अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, तुम्हारी खताओं को गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा। वो बड़ा माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। बेशक कुल आतिउल्लाह व रसूलह फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह ला युहिब्बुल काफ़िरीन। उनसे कह दो अल्लाह और उसके रसूल की अताअत को कबूल कर लो, फिर अगर वो तुम्हारी ये दावत कबूल ना करें तो यकीनन ये मुमकिन नहीं है कि अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत करे जो उसके और उसके रसूल की या अताअत से सरकशी करते हैं या इनकार करते हैं। इन्नल्लाह हस्तफ़ा आदमा व नूहन अला इब्राहीम व अला इमरान अलल आलमीन। बेशक अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को और आले इब्राहीम को और आले इमरान को तमाम दुनिया वालों पर तरजीह देकर ईमान रिसालत के लिए मुंतखब कर लिया, यानी कि चुन लिया। ये एक सिलसिले के लोग थे और जो ये एक दूसरे की नस्ल से पैदा होते, यानी कि ये आपस में एक जैसे थे। नबी थे जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से आ गए थे, नूह अलैहिस्सलाम की, आले इब्राहीम के और आले इमरान, ये तमाम आपस एक ही सिलसिले के लोग थे और एक दूसरे के नस्ल से पैदा हुए थे। अल्लाह सब कुछ जान, हाँ ज़ुर्रिय्यात तम बाज़ुहा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला जानने वाला है। इसका ला तिमरात इमरान रब्बी इन्नी नाज़रतु लका माफ़ी बतनी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। और वो उस वक्त अल्लाह ताला यानी कि सुन रहा था जब हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम की औरत कह रही थी कि बीवी कह रही थी कि मेरे परवरदिगार मैं मेरे पेट में जो बच्चा है मैं तेरी नज़र करती हूँ तो तेरे ही नाम के लिए वक्फ होगा, तू मेरी इस पेशकश को कबूल फरमा दे। सुभान अल्लाह, तू ही सुनने वाला दुआओं का जानने वाला है। फलम्मा वाज़अतहा कालत रब्बी इन्नी वाज़अतुहा उन्सा वल्लाहु आलमु बिमा वाज़अत वलैसा ज़करु कल उन्सा व इन्नी समअतुहा मरियमा व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रिय्यतिहा मिनश्शैतानिर्रजीम। फिर जब उसने एक बच्ची को जन्म दिया यानी कि पैदा किया, तो फिर उसने कहा कि अल्लाह ताला को वो कह रही थी मुखातिब हो के कि मेरे यहाँ तो अल्लाह ताला बच्ची पैदा हुई है। हालांकि अल्लाह ताला तो खूब जानता था, पैदा करने वाला भी वो है, हम सब की पैदाइश का हमें बनाने वाला भी वो है, बस वो दिल में ऐसे सोच रही थी। तो फिर कह रही थी ऐ मेरे मालिक मेरे यहाँ तो भाई लड़की पैदा हुई। हालांकि जो कुछ भी उसने जाना अल्लाह तो उसकी खबर थी और लड़की
نہیں مانے، لڑکا نہیں مانے کسی لڑکی کے، خیر میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے، بڑا بابرکت نام ہے، جو بھی یہ نام رکھے گا تو اس کا مطلب بہت اچھا ہے، عبادت کی، اور مریم بہت ہی پرہیزگار تھی اور عبادت گزار تھی۔ تو میں نے اس سے اور اس کی آئندہ نسل کو شیطان مردود کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ آخر اس کے رب نے اس تھی وَإِنِّي فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَ لَهَا زَكَرِيَّا۔ آخر اس نے رب کو اس لڑکی کو اللہ تعالیٰ نے اس لڑکے کو یعنی کہ باخوشی قبول فرمایا اور بڑی اچھی لڑکی بنا کر اٹھایا، اور اس کی کفالت کے لیے اس کے خالو کو زکریا علیہ السلام کو اس کا سرپرست بنا دیا۔ کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا، اور جب زکریا علیہ السلام اس کے پاس محراب یعنی کہ حجرے میں داخل ہوتے تو اس کے پاس کچھ نہ کچھ کھانے پینے کا سامان ہوتا، تو وہ پوچھتے، یعنی کہ اس نے کہا کالا اے یا مریم انا لاکی ھذا، تو حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا اے مریم یہ تمہارے پاس کہاں سے آتا ہے؟ تو پوچھا مریم سے، تو اس نے جواب دیا قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، تو اس نے جواب دیا اللہ کے پاس سے آتا ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک یعنی کہ مریم علیہ السلام کے پاس اللہ جبریل امین ہر قسم کے کھانے لاتے تھے، پھل لاتے تھے، اور کفالت جو تھی وہ اس کا خالو جو زکریا علیہ السلام تھا وہ کرتے تھے۔ تو اس نے دیکھا کہ مریم علیہ السلام کی اچھی پرورش ہو رہی ہے اور اللہ کے ہاں سے رزق بھی آ رہا ہے، تو اس نے وہاں پہ دعا کی، آگے میں تلاوت کرتی ہوں۔ ہنالک دعا زکریا ربہ قال ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء۔ تو یہ حال دیکھ کر زکریا علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، اے پروردگار اپنی قدرت سے اپنے دست مبارک سے مجھے نیک اولاد عطا کر، تو ہی بے شک دعاؤں کو سننے والا جاننے والا ہے بے شک۔ فنادہ الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمات من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ جب فرشتوں نے آواز دی، جب وہ محراب میں کھڑا نماز یعنی کہ جہاں پہ مریم علیہ السلام موجود تھی وہاں محراب حجرے میں نماز پڑھ رہا تھا، اللہ نے تجھے فرشتوں نے پکارا، آواز دی حضرت زکریا علیہ السلام کو، وہ نماز کی حالت میں کھڑا تھا حجرے میں۔ تو اس نے کہا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے تجھے یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے، اور وہ اللہ کی طرف سے ایک فرمان یعنی کہ ایک کلمے کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا، اور اس میں سرداری اور بزرگی کی شان ہوگی اور کمال درجے کا ضبط ہوگا، نبوت سے سرفراز ہوگا اور صالحین میں شمال کیا جائے گا۔ زکریا نے کہا قال ربی انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر وامرأتی عاقر قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء۔ تو زکریا علیہ السلام نے کہا اے پروردگار بھلا میرے ہاں لڑکا کہاں سے ہوگا، میں تو بہت یعنی کہ بہت عمر رسیدہ انسان ہوں، تو میری بیوی بھی بانچ ہے وہ بھی بہت عمر رسیدہ ہے۔ جواب ملا ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے۔ تو کالا ربی اجعل لی آیات قال آیاتک اللہ تکلم الناس ما یشاء اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون۔ جواب میں عرض کے جو
عرض کیا کہ مالک پھر کوئی نشانی میرے لیے مقرر فرما۔ کہا نشانی یہ ہے کہ تم لوگوں سے 3 دن یعنی کہ اشارے سے یعنی کہ بات کرے گا، بات چیت نہ کرے گا، 3 دن خاموش رہنا، لوگوں سے بات نہ کرنا، بات چیت بالکل نہ کرنا۔ تو اسی دوران میں اپنے رب کو بہت یاد کرتا رہا، اور اسی دوران تو اپنے رب کو بہت یاد کرنا اور صبح شام اس کی تسبیح بیان کرنا۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ۔ پھر وہ وقت آیا جب مریم سے فرشتوں نے آ کر کہا کہ اے مریم علیہ السلام، اللہ نے تجھے برگزیدہ کیا یعنی کہ چن لیا اور پاکیزگی عطا کی، تمام دنیا جہان کی عورتوں پہ تجھ کو ترجیح دے کر اپنی خدمت کے لیے چن لیا ہے۔ یا مریم اقنتی لربی واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ تو اے مریم اپنے رب کی تابع فرما بن کر رہے اور اس کے آگے سجدہ سر کو جھکا لے، اور جو بندے اس کے حضور جھکنے والے ہیں ان کے ساتھ تو بھی جھک جا۔ وَمَا ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ